प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है राइट हैंड थंब रूल। इससे पहले के लेक्चर में हमने ओरस्टेड एक्सपेरिमेंट पढ़ा था। तो वहाँ पर हमने ये देखा था, अगर हमारे पास एक स्ट्रेट कंडक्टर हो, करंट कैरिंग कंडक्टर, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर, तो ओरस्टेड ने क्या कहा था, व्हेनेवर करंट इज पास्ड थ्रू a conductor it produces a magnetic field around it। यानी जब भी किसी कंडक्टर में इलेक्ट्रिक करंट पास होता है then it produces magnetic field around it। और वो मैग्नेटिक फील्ड कैसा होता है, सर्कुलर शेप में होते हैं, कंसेंट्रिक सर्कल्स, बहुत सारे कंसेंट्रिक सर्कल्स। जहाँ तक इसका मैग्नेटिक फील्ड हो, जितनी करंट की स्ट्रेंथ हो उतना मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग होगा। यानी आज हमें क्या देखना है, आज हमें इस मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन मालूम करना है। टुडे वी हैव टू फाइंड द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड। तो उसके लिए एक रूल है राइट हैंड थंब रूल, या एक और रूल भी है मैक्सवेल्स स्क्रू रूल उसको कहते हैं। तो पहले राइट हैंड थंब रूल से ही निकालने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। तो क्या कह रहा है राइट हैंड थंब रूल। अगर आपके पास कोई कंडक्टर हो, करंट कैरिंग कंडक्टर, तो इसका स्टेटमेंट ऐसे है, स्टेटमेंट यहाँ लिखते हैं, अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट लिखते हैं तो समझ में आएगा। अकॉर्डिंग टू दिस रूल, right hand thumb rule, if we imagine the straight conductor held in the grip of right hand so that the thumb points the direction of the current, then the curled fingers around the conductor represents the direction of magnetic field। तो क्या कह रहा है ये स्टेटमेंट, अगर हम किसी कंडक्टर को, करंट कैरिंग कंडक्टर को, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर को ग्रिप करेंगे अपने राइट हैंड से इस तरह, ठीक है, तो हम कहते हैं कि करंट यहाँ से यहाँ जा रहा है, यानी टिप से टिप ऑफ द पेन इंडिकेट्स द डायरेक्शन ऑफ द करंट। यानी हम इसको इस तरह ग्रिप करेंगे सो दैट द थंब पॉइंट इज द डायरेक्शन ऑफ द करंट, यानी जिस तरफ हमें करंट हो उस तरफ हमें रखना है अपने थंब को। सो थंब इंडिकेट्स द डायरेक्शन ऑफ द करंट, देन द कर्ल्ड फिंगर्स, जब हम इसको ग्रिप करेंगे तो जो हमें फिंगर्स है, दीज कर्ल्ड फिंगर्स इंडिकेट्स द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड। यानी हमें किस तरह ग्रिप करना है इस कंडक्टर को, कि इस तरह अपने राइट हैंड से ग्रिप करना है कि हमारे राइट हैंड का थंब किस डायरेक्शन में होना चाहिए, करंट के डायरेक्शन में। हमने कहा कि करंट इस डायरेक्शन में है, तो थंब को उस डायरेक्शन में रखिए। तो फिर जो हमारे फिंगर्स है, जिस डायरेक्शन में आप फिंगर्स होंगे, दे शोज द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड। अगर हम इस तरह यहाँ देखेंगे, करंट ऊपर की डायरेक्शन में है, तो मान लीजिए ये पेन है, करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो इस डायरेक्शन में है करंट, तो इसी डायरेक्शन में हम थंब को रखेंगे। तो आप फिंगर्स किस डायरेक्शन में
آ رہی ہے اس ڈائریکشن میں، یعنی اس ڈائریکشن میں ہمارا میگنیٹک فیلڈ ہوگا، یعنی اینٹی کلاک وائز ڈائریکشن میں میگنیٹک فیلڈ ہوگا ایز پر دس تھم رول۔ پھر سے سمجھنے کی کوشش کریں گے، ہم کہتے ہیں کرنٹ اس ڈائریکشن میں ہے تو تھم کو کرنٹ کے ڈائریکشن میں رکھیں گے اور پھر گرپ کریں گے اس کنڈکٹر کو، تو جس ڈائریکشن میں ہماری فنگرز ہوں گی، کرلڈ فنگرز ہوں گی، تو these fingers shows the direction of the current، تو ہمارا magnetic field، so finger shows the direction of the magnetic field، تو magnetic field کی ڈائریکشن یہ ہوگی، یہ ہوگا۔ اب اگر ہمارا کنڈکٹر اس طرح ہوتا، یعنی اس میں کرنٹ اس ڈائریکشن میں چل رہا ہے، کرنٹ کسی بھی ڈائریکشن میں ہو تو میگنیٹک فیلڈ لائنز اسی طرح بن جائیں گے، کنسنٹرک سرکلز۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو اب ہمیں کرنٹ اس ڈائریکشن میں چل رہا ہے تو ہمیں گرپ کرنا ہے اس طرح کے تھم کو، کرنٹ کے ڈائریکشن میں رکھنا ہے، تو اس طرح رکھنا ہے، تو یہ فنگر جو ہوں گے they indicates the یا they shows the direction of the magnetic field، تو magnetic field اس ڈائریکشن میں ہوگا، اس ڈائریکشن میں، یعنی اس ڈائریکشن میں میگنیٹک فیلڈ ہوگا، یعنی ایسے میگنیٹک فیلڈ چلے گا۔ تو کس ڈائریکشن میں چل رہا ہے؟ کلاک وائز ڈائریکشن میں میگنیٹک فیلڈ چل رہا ہے۔ ہاں، جب اپورڈز کرنٹ تھا تب میگنیٹک فیلڈ کس ڈائریکشن میں چل رہا تھا؟ اینٹی کلاک وائز، ٹھیک ہے۔ اور جب کرنٹ کی ڈائریکشن ڈاؤن ورڈز ہے تو میگنیٹک فیلڈ کی ڈائریکشن کیا ہے؟ کلاک وائز۔ دس از دی ڈائریکشن آف دی میگنیٹک فیلڈ اینڈ میگنیٹک فیلڈ از ڈینوٹیڈ بائی بی، ٹھیک ہے۔ اب اگر ہمارے پاس، تو یہ سٹیٹمنٹ بھی آپ کو سمجھ میں آیا، یعنی ہمیں کسی کرنٹ کیرنگ کنڈکٹر کو گرپ کرنا ہے اپنے رائٹ ہینڈ سے، اور تھم کو کس ڈائریکشن میں رکھنا ہے؟ کرنٹ کے ڈائریکشن میں۔ پھر جو یہ فنگرز جس ڈائریکشن میں ہوں گی دیٹ از دی ڈائریکشن آف دی میگنیٹک فیلڈ، یہی رائٹ ہینڈ تھم رول ہے۔ اب اگر ہمارے پاس، یہ تو اسٹریٹ کنڈکٹر تھا، اگر ہمارے پاس سرکولر لوپ ہو، اس میں کرنٹ چل رہا ہو، چلے اس ڈائریکشن میں کرنٹ چل رہا ہو، کلاک وائز ڈائریکشن میں اس میں کرنٹ چل رہا ہو، دس از دی ڈائریکشن آف دی کرنٹ۔ یا ایک اور سرکولر لوپ ہو جس میں اینٹی کلاک وائز ڈائریکشن میں کرنٹ چل رہا ہے، یہ تو کلاک وائز، اینٹی کلاک وائز ڈائریکشن میں یہ کلاک وائز ہوا، اینٹی کلاک وائز ڈائریکشن میں یہ کرنٹ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہمیں میگنیٹک فیلڈ دیکھنا ہے کس ڈائریکشن میں چل رہا ہے، تو رائٹ ہینڈ تھم رول سے ہی دیکھ سکتے، یعنی کرنٹ ہمیں اس ڈائریکشن میں ہے تو اس ڈائریکشن میں ہمیں رکھنا ہے تھم کو، تو پھر دیکھیں گے فنگرز اس سرکل کے اندر جب اس طرح رکھیں گے تو ان کو ہمیں موومنٹ دینی ہے، تو یہ کہاں جا رہی ہے؟ اس سرکل کے اندر جا رہی ہے، یعنی انورڈس ڈائریکشن آف میگنیٹک فیلڈ ہوگا۔ اگر اس طرح سمجھ میں نہیں آیا تو اس کے لیے بیسٹ ہے سکریو رول۔ تو سکریو رول دیکھیے، یہ ہمارے پاس ایک سکریو ہے، پیچ، کشمیری میں جس کو پیچ بھی ہم کہتے ہیں، یہاں رکھیں گے سکریو، تو کس ڈائریکشن میں اس کو ہمیں گھمانا ہے؟ اس ڈائریکشن میں۔ اگر ہم سکریو کو اس ڈائریکشن میں گھمائیں گے تو وہ کہاں جائے گا؟ اس بورڈ کے اندر جائے گا، یعنی اس کی ڈائریکشن کیا ہوگی؟ انورڈس ہوگی، اس طرح اندر کی طرف ڈائریکشن آف میگنیٹک فیلڈ ہوگی۔ یہ ڈائریکشن آف کرنٹ تھا اس ڈائریکشن میں، تو ڈائریکشن آف میگنیٹک فیلڈ کیا ہوگی؟ انورڈس، یعنی وہ سکریو رول سے ہم دیکھ سکتے ہیں، یعنی اس ڈائریکشن میں ہمیں گھمانا ہے سکریو کو، تو ہم دیکھ رہے ہیں سکریو اندر جا رہا ہے۔ سو واٹ از دی ڈائریکشن آف دی میگنیٹک فیلڈ؟ انورڈس۔ اگر یہاں دیکھیں گے، یہاں ہم سکریو رکھیں گے اس میں، یا اس میں سکریو فٹ کیا ہوا ہے، تو اب ذرا ہم دیکھیں گے ہمیں سکریو کو کس ڈائریکشن میں گھمانا ہے، یعنی کرنٹ اس ڈائریکشن میں چل رہا ہے، جب ہم سکریو کو اس ڈائریکشن میں گھمائیں گے تو وہ کہاں آئے گا؟ وہ اوپر آئے گا۔ اس ڈائریکشن میں جب گھمائیں گے اندر جائے گا، اس ڈائریکشن میں گھمائیں گے تو اوپر کی طرف آئے گا، یعنی میگنیٹک فیلڈ ہمارا اس وقت
आउट वर्ड्स होगा। यहाँ मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड्स था और यहाँ आउट वर्ड्स है। देखिए ये आपस में रेसिप्रोकल है आपस में। यहाँ हम देखें करंट अपवर्ड्स है तो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एंटी क्लॉकवाइज है। तो यहाँ हम देख रहे हैं डायरेक्शन ऑफ करंट इज एंटी क्लॉकवाइज, देन डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज अपवर्ड्स। ये दो सेम है कि हमने यहाँ सिर्फ क्या किया, यहाँ करंट अपवर्ड जा रहा था तो मैग्नेटिक फील्ड एंटी क्लॉकवाइज है। अब यहाँ करंट एंटी क्लॉकवाइज है तो मैग्नेटिक फील्ड अपवर्ड्स है, और ये दो आपस में मिल रहे हैं। किस तरह, यहाँ हम करंट की डायरेक्शन डाउनवर्ड्स दिखा रहे हैं तो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज क्लॉकवाइज, तो यहाँ करंट क्लॉकवाइज है एंड मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन डाउनवर्ड्स है। तो हमारे पास दो रूल्स है, एक है राइट हैंड थंब रूल और दूसरा मैक्सवेल स्क्यू रूल। तो इन दो रूल से हम क्या करते हैं, we find the direction of a magnetic field in a current carrying conductor, चाहे वो सर्कुलर हो चाहे वो स्ट्रेट कंडक्टर्स हो। चलिए आज के लिए इतना ही, खुदा हाफिज।